برطانوی کرکٹ ٹیم کے معروف کھلاڑی عادل رشید ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میرپور آزاد کشمیر پہنچ گئے. کشمیری نژاد برطانوی کرکٹر عادل رشید نے ڈی ایچ یو اسپتال میں زلزلہ میں زخمی افراد کی عیادت کی. انہوں نے کہا ہمارے دل کشمیری بھائیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں. انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی عادل رشید نے زلزلے میں متاثرہ علاقوں کا بھی دورہ کیا. عادل رشید زلزلہ میں متاثرہ علاقوں میں ریلیف کے کاموں میں بھی حصہ لیں گے. ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر.